اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. صلاة وسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. حاضرين محترم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قلب کی عطا گہرائیوں سے اس خوبصورت پر رونق روح پرور پر نور ذکر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم بسلسلہ طلب برکت و رحمت اور شکرانے کے طور پر شادی خان آبادی کے موقع پر ہمارے محترم بہت ہی پیاری شخصیت حضرت علامہ حمزہ مدنی صاحب مدز اللہ والی اور ہمارے بھائی جناب محمد احمد ماشاءاللہ آپ کی شادی خان آبادی کے سلسلے میں پروگرام ہے اور میری اور آپ تمام کی انتہائی خوش نصیبی کے ہمارے درمیان حضرت علامہ مولانا مفتی محمد الیاس رضوی اشرفی صاحب مدز اللہ والی رونق افروز ہیں. علماء کرام کو محبت سے دیکھنا بھی باعث برکت ہوتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پہ ہمیشہ سلامت رکھے اور ہمیں خوب آپ سے اقتدا و فیض کی توفیق عطا فرمائے. درود پاک پڑھ لیجئے جذبے سے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہمارے حاجی یونس حاجی یوسف نبی والا بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد کامل شفا عطا فرمائے. ان کے توسط سے میری آج حاضری ہوئی. میرے پڑوسی ہیں اور بہت اچھی شخصیت ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی سلامت رکھے. مل کر پڑھ لیجئے. بلغ العلا بکمالہ کشف تجاہ جمالہ حسنا محفل ہے میں کشوں کی کہیں پہ محفل ہے دل جلوں کی وہ کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں. یہ سما بھی یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں پہ ذکر حبیب ہے. نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. صلو علیہ وآلہ. قصیدہ بردہ شریف سے اشعار پیش کر رہا ہوں. بچاؤں گا کہ سب مل کر قصیدہ بردہ شریف میں شامل ہو جائیں. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین. محمد سید الکونین والثقلین. والفریقین من قرب ومن فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور قولین سلطان عرب شاہ عجم. ایک
ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا مکھ چند بدر شاہ شانی ہاتھ چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تک مستانی مخمور اکیل مد بھریاں سبحان اللہ ماں اجمل کا ماں احسن کا ماں اکمل کا کت مہر علی کت تیری سنا گستاخ کی کت جاڑیاں حسینوں مہجبینوں نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتنيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بال بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم عرش اعظم پہ جس کی بڑی
اللہ اللہ عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے جس کا ہم بلہ کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار جانو دل تم پر فدا ہے دو جہاں کے تاجدار یا رسول اللہ سن لیجئے میری فریاد کو صدقہ گنج شکر کا صدقہ میری لاج رکھ لو یا خاص میں فقیر ہوں تمہارا سرکار واسِ اعظم نظرِ کرم میرا بگڑا بخت سوار دو میرے خواجہ سب کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے میری زندگی کا سوال ہے میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی پہ ناز ہے مجھے ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا خواجہ بندہ نواز ہے میرا خواجہ تیری دید کو اپنی عید کہے سب تجھ کو فرید فرید کہے مخدوم نظام پڑھے مل کر آباد رہے تیرا پاک وطن آباد رہے تیرا پاک وطن اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق دعائیہ اشعار پر مبنی سہرے کے اشعار احمد بھائی کے لیے حمزہ بھائی کے لیے پیش کر رہا ہوں پھولوں کی مالائیں ماشاءاللہ آگئیں ماشاءاللہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارے نوجوان بچے حسرت سے دیکھ رہے ہیں حمزہ میاں کو احمد میاں کو
اللہ ان کی بھی جلد مرادیں برائیں. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی علی محمد مبارک وسلم. آج احمد فضل رب پاک سے دونا بنا, آج حمزہ فضل رب پاک سے دونا بنا, خوش شما خوش رنگ پھولوں کا ہے سہرا سجائی دولا بنا, سہرا سجا خوشیاں دکھا غم سے بچا, مکہ دکھا مدینہ دکھا زمزم پلا, ان کی شادی ہو انہیں مولا دتا, واسطہ یا رب مدینے کی مبارک پاک کا, اس طرح مہکا کرے یہ گھر کا گھر سب یا خدا, اس طرح ان کا جوڑا یا خدا, تو سلام تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا, کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب المولا, کوئی بھی جھگڑا نہ ہو بلولا, یا الہی دے سعادت حج کی ان کو بار بار, یا الہی دے سعادت حج کی ان کو بار بار, بار بار ان کو دکھا پیارے محمد کا دیار, بار بار ان کو دکھا پیارے محمد کا دیار, دولا بنا سہرا سجا غم سے بچا, مکہ دکھا مدینہ دکھا زمزم پلا, جنت میں بھی یک جا اے خدا, یہ میاں بیوی رہے جنت میں بھی یک جا اے خدا, یا الہی ہے یہی عطار کے دل کی دعا, ماں باپ کے دل کی دعا, حضرت کے بھی دل کی دعا, دلے ادلے ان عافیت سے عمر بھی پائے درا, دلے ادلے ان عافیت سے
عافیت سے عمر بھی پائے دراز تو جا کے نعمتوں سے بھی انہیں مولا نواز تو جا کے نعمتوں سے بھی انہیں مولا نواز دولا بلا دولا بلا سہرا سجا خوشیاں سکھا غم سے بچا تو بقیے پاک میں دو